बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सजाद सरदार वड़ाइच KOS TV के साथ आज हम हमारे अपने मुल्क पाकिस्तान में अदलिया का जो निज़ाम है उस पर बात करेंगे। कहा जाता है कि अगर किसी मुल्क में इंसाफ नापेद हो जाए तो वो मुल्क ख़त्म हो सकता है। यकीनन ऐसी ही बात है। जो एक मुल्क की सालमियत है वो उसके इंसाफ पर और इंसाफ अदलिया के निज़ाम पे मुनहसर होता है। अब हमने ये देखना है कि क्या हमारा मुल्क पाकिस्तान का जो अदलिया का निज़ाम है वो वाकई उस तरह से चल रहा है। चंद एक पॉइंट्स हैं, उन्हीं पे आज कुछ बात करने की कोशिश करेंगे और उन्हीं बातों में कुछ सवालात आपके लिए होंगे कि आप भी उन पे सोचिए। हमारे मुल्क में अदलिया के मुख्तलिफ दर्जात हैं। कुछ सिविल कोर्ट्स हैं, कुछ सेशन कोर्ट्स हैं, फैमिली कोर्ट्स हैं, बैंकिंग कोर्ट्स हैं, हाई कोर्ट्स हैं, सुप्रीम कोर्ट्स हैं। इस तरह इस्लामी जो शरिया की जो अदालतें हैं वो उन पे इस्लामी कवानीन के हवाले से जो है वो मुख्तलिफ राय जो है वो देती होती हैं। अब हमने ये देखना है कि क्या हमारे अदलिया के जो मुख्तलिफ दर्जात हैं वो अपनी जगह पे इंसाफ का मेयार कायम रखे हुए हैं या नहीं। ऐसा अगर हम बात करें सिविल कोर्ट्स और सेशन कोर्ट्स की, उसके जो जज साहिबान हैं वो बाकायदा इम्तिहानात देकर उस अदलिया के जज मुकर्रर होते हैं, यानी एक तरीक़ेकार है। उसके बाद उन्होंने लॉ पढ़ा होता है, उनकी ट्रेनिंग होती है और वो इंसाफ का एक सिलसिला जो है वो लेकर चलते हैं। लेकिन उसमें भी बहुत सारे गैप्स हैं। क्या वहाँ पे इंसाफ मिल रहा है? क्या इंसाफ सिर्फ अमीर को मिल रहा है या गरीब को भी मिल रहा है? एक ताकतवर शख्स और एक कमज़ोर शख्स जो है उनको इंसाफ के हवाले से अगर हम देखें तो क्या वहाँ पे इसी तरह से ये सिलसिला चल रहा है? नहीं, मेरा मानना ऐसा नहीं है। यकीनन आप भी इस चीज़ से मुत्तफिक होंगे कि कमज़ोर और ताकतवर जो है उनको इंसाफ की फराहमी में बहुत ज़्यादा फ़र्क है। अब अगर हम सेशन कोर्ट की जानिब जाएँ, वहाँ पे भी इसी तरह के मामला जो है वो देखने में आते हैं। लेकिन अगर हम हाई कोर्ट्स और सुप्रीम कोर्ट की जानिब जाएं तो क्या वहाँ पे हम ये चीज़ देखते हैं कि वहाँ पे जज साहिबान की तकर्री का जो तरीक़ेकार है, यकीनन एक ख़ास तरीक़ेकार बनाया हुआ है, लेकिन वो हवाला जात के हवाले से है। जिस पार्टी की हुकूमत होती है उसके जज साहिबान जो है वो बढ़ जाते हैं। उस निज़ाम को तब्दील करना होगा, उनका एक ख़ास तरीक़ेकार तय करना होगा जो बहुत इस अपने शोबे में कानून के शोबे को जानने वाले हैं, उनको जज मुकर्रर करना होगा ताकि वो इंसाफ की फराहमी को यकीनी बना सके। और इनकी ज़िम्मेदारियां भी बताना होंगी। ज़िम्मेदारियां बताने से क्या होगा? ज़िम्मेदारियां बताने से ये होगा कि वो इंसाफ के जो तकाज़े हैं उनको पूरे कर सकेंगे, अमीर और गरीब के इंसाफ में फ़र्क को ख़त्म कर सकेंगे, ताकतवर और कमज़ोर के इंसाफ के फ़र्क को ख़त्म कर सकेंगे। एक हवाले वाला बंदा है और एक बगैर हवाले वाला बंदा है, क्या दोनों को इंसाफ मुयसर नहीं होना चाहिए? होना चाहिए, लेकिन उनको क्यों नहीं मिल पाता? ये हमें सोचना है, हमें देखना है हमारे निज़ाम में कहाँ खराबियाँ हैं। आज इस पे तज्ज़िया या बात करने का जो मकसद है वो यही है कि हम इस पे मुख्तलिफ लोग सोचेंगे, हर तबका फ़िक्र के लोग सोचेंगे तो यकीनन इसमें बेहतरी आती जाएगी। जहाँ पे जो कमियाँ होंगी, अगर KOS TV उसकी निशानदेही करेगा तो वो यकीनन निशानदेही कुछ लोग और सुनेंगे तो वो एक बेहतर तौर पर उसके हल की जानिब जाएंगे। अब देखिए, अगर अभी PTI की गवर्नमेंट है तो अब जो जज भर्ती होंगे वो PTI के ज़्यादा होंगे, उनके हवाले वाले या उनकी फेवर वाले ज़्यादा होंगे। पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी तो पीपल्स पार्टी वाले ज़्यादा आ रहे थे, मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी तो उनके हवाले वाले ज़्यादा आ रहे थे। यानी ये क्या तरीक़ेकार हुआ? क्या बार्स पर ही जो डिपेंडेंसी है वही इस सिलसिले को जो है वो लेके चलेगी? नहीं, मेरा नहीं ख्याल कि ऐसा होना चाहिए। इसमें बार्स चूँकि अपने मुख्तलिफ मकासद के हवाले से
قانون کی پاسداری کے حوالے سے اکٹھی ہوتی ہیں، تو اس سلسلے میں بھی بارز کو پاکستان کی جو بارز ہیں، پنجاب کی جو بار ہے، سندھ کی جو بار ہے، بلوچستان کی، کے پی کے کی، اس طرح اے جے کے اور پاکستان کی جو بارز ہیں، ان سب کو اس میں حصہ ڈالنا ہوگا، ان کو قانون سازی کروانی ہوگی تاکہ ججز کے حوالے سے جو ایک خاص لاہے عمل ہے اس پہ سارے متفق ہو سکیں، سارا قانونی طور پر ہو، حوالے کے بغیر جج بھرتی ہوں، سینئر موج جو ہیں اس میں جج جائیں اور انصاف کی بلا تاخیر فراہمی جو ہے وہ اس کا ایک مشن جو ہے وہ بن سکے۔ اور اگر ہم نے یہ پہلا سٹیپ نہیں لیا تو پھر وہی ہوگا کہ ایک شخص کو اگر 500 جرمانہ ہوتا ہے تو 5 سال بعد جج کو یہ معافی مانگتے ہوئے کہنا پڑتا ہے کہ ہم انصاف کے تقاضے پورے نہیں کر سکے، لیکن اس ایک شخص کو جس کو 500 روپے جرمانہ ہوا، وہ 5 سال کی سزا بھگت رہا ہے، اس کا خمیازہ کون بھگتے گا؟ جو اس کی زندگی کے 5 قیمتی سال اس سے غلطی ہوئی، اس نے سزا بھگتی، لیکن اتنی بھگتنی چاہیے جتنا کہ وہ قصوروار ہے۔ اگر اس سے کہیں زیادہ جائے گا تو پھر اس کا کون ذمہ دار ہوگا؟ اس حوالے سے بار کو، ججز کو اور جو ہمارا جوڈیشری کا سسٹم ہے، جوڈیشل کونسل جو ہے، اس کو یہ دیکھنا ہوگا۔ ہمارے یہاں پہ کیا ہوتا ہے کہ ایک جج جو ہے وہ کسی پارٹی کے حق میں فیصلہ آ جائے تو اس پارٹی کے لیے وہ جج جو ہے وہ معتبر ترین ہے، باقیوں کے لیے وہ معتبر رہا ہی نہیں، اور اسی طرح سے وہی جج جس کے اگینسٹ فیصلہ دے گا وہ انہیں برا بلا کہنا شروع کر دیں گے۔ یہ کیا چیز ہوئی یہاں پہ؟ یہ اس لیے ان میں کہنے کی ہمت ہی نہ ہوتی اگر یہ انصاف پر مبنی فیصلے کر رہے ہوتے، لیکن ایسا میں ذاتی طور پر نہیں سمجھتا۔ آپ بھی یہ ساری باتیں جو ہے وہ دیکھتے ہوں گے، سنتے ہوں گے، سمجھتے ہوں گے، کیا ایسا چل رہا ہے؟ نہیں۔ تو اگر ہم انصاف پہ قائم نہ رہے، کیا ہم اپنے مملکت خدا داد جو ہے وہ اس کے کوئی دشمن ہے؟ نہیں، ہم ایسے نہیں ہیں۔ ہمیں انصاف پر مبنی نظام کو تقویت دینی ہوگی، ہمیں انصاف پر مبنی فیصلوں کو ماننا ہوگا، اور تب جا کے ہمارے ملک میں انصاف کی بالادستی ہوگی، لیکن ابھی ہم اس سے کوسوں دور ہیں۔ یہاں پہ دیکھیے ایک ایم پی اے جو ہے وہ ایک پولیس کے افیسر کو گاڑی طرح رون دیتا ہے، اس کی موقع پہ ڈیتھ ہو جاتی ہے، سی سی ٹی وی کیمرے سے وہ نظر آ رہا ہے، لیکن عدلیہ اسے بے گناہ قرار دے دیتی ہے۔ یہ کیا ہے؟ یہ کیا ہے؟ یہ انصاف ہے؟ انصاف کے منہ پہ تماچا ہے۔ اور کیا یہاں پہ سپریم کورٹ کے معزز جج صاحبان نہیں دیکھ رہے؟ کیا ہائی کورٹ کے معزز جج صاحبان اس چیز کو نہیں دیکھ رہے کہ اس کا سوموٹو ایکشن نہیں لیا جا سکتا تھا؟ یا وہ ایک ایم پی اے اتنا طاقتور ہے کہ وہ اس انصاف کہ نظام کو لپیٹ کے رکھ دے تو اسے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے؟ ایسا ہی ہے یہاں پہ۔ اس طرح کی کوئی سچویشن میرا نہیں خیال کہ ہم انصاف کو سپورٹ کریں گے۔ ہمیں سب کو اپنی پارٹی سے بالا تر ہو کر انصاف کے نظام کو سپورٹ کرنی چاہیے۔ جب تک ہم یہ نہیں کریں گے ہمارے ملک میں لا قانونیت رہے گی۔ اگر ایک ماڈل ٹاؤن میں ایک سانحہ ہوتا ہے، وہاں پہ لوگوں کی اموات ہوتی ہیں، تو کوئی نہ کوئی ذمہ دار تو ہے، اس کو سزا ملنی چاہیے۔ اسلام آباد میں ایک پولیس والا جو ہے وہ ایک بے گناہ نوجوان کو مار دیتا ہے تو اس کا انصاف کون کرے گا؟ ججز بیٹھے ہوئے ہیں، یہ ان کے ذمے ہیں۔ اگر وہ انصاف نہیں کریں گے تو یہ بھی ان کے ذمے آئے گا۔ ساہیوال میں معصوم بچوں کو، ایک فیملی کو مار دیا جاتا ہے، اس کا انصاف کون دلائے گا؟ یہ ہمارے معزز جج صاحبان کے ذمے آتا ہے۔ یہ ہی نہیں ہے کہ انہوں نے ایک چیز دیکھ لی اور اس پہ انصاف کر دیا، ان کو اپنے گرد و نواح پہ بھی نظر رکھنی ہے۔ سوموٹو جو ہے جہاں پہ جس کی جتنی طاقت ہے، اگر وہ سوموٹو ایکشن لے سکتا ہے تو انہیں اس کا سوموٹو ایکشن لیتے ہوئے اس پہ بہتر فیصلہ جو ہے وہ کر دینا چاہیے۔ اور اگر وہ اس طرف نہیں آئیں گے تو پھر وہی انصاف کی پاسداری نہیں ہوگی۔ یہ
جو انصاف ہے وہ امیر کو ملتا رہے گا، غریب کو نہیں ملے گا۔ طاقتور انصاف چھین لے گا لیکن غریب کو نہیں ملے گا، اور وہ ان کے لیے انصاف ہی ہوگا کہ وہ کہیں گے کہ یہ ہمارے لیے انصاف ہی، حالانکہ ایسا نہیں ہوگا۔ خدا را اس چیز پہ سوچیں کہ اگر انصاف ناپید ہوتا رہے گا تو ملک کی سالمیت کو خطرہ ہوتا ہے، اور ہم سب نے اب انصاف کو قبول کرنا ہے، نہ کہ اپنے حق میں آنے والے فیصلوں کو قبول کرنا ہے۔ بہت شکریہ۔